سنت ابراہیمی ادا کرنے میں صرف ایک ہی دن باقی ہے، مگر منڈی مویشیوں میں جانوروں کی خرید و فروخت عروج پر ہے۔ ہاں یہاں منڈی میں یار بیلوں کے ریٹ بہت زیادہ مانگ رہے ہیں، یہ اتنا زیادہ ہائی ریٹ ہے کہ غریب آدمی کہاں سے لے سکتا ہے قربانی کے لیے۔ ہاں انہیں چاہیے کہ مناسب ریٹ لگائیں تو کوئی نہ کوئی لے لے۔ موٹے تازے پہاڑی دمبے ہوں یا تن و من سہیوال چھترے، تھل کی خوبصورت بکرے ہوں یا پھر پنجاب کے دبنگ بیل، سب کی ایک الگ شان ہے۔ بیوپاری ہزار زیادہ سے زیادہ منافع حاصل کرنے میں خوب بھاؤ تاؤ کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ چھوٹے بچے کی تک اتنے مہنگے مل دن والا جی ویچن دے ویلے آ اتنی مشقت کے باوجود بھی اگلے مول نہیں لاندے، بس اتنے بے سما جا پہ جو اون قیمت جتنی 6-7 مہینے پالی پہ آدھے اندر کو پیر اتنی لئی ہوں وہ قیمت دسے دین تو انہوں نے کول آج سے ہاتھ بدے بے وقوف بندے کو بالکل منڈی چھوڑن بھی نہیں۔ اتنا کوئی صحیح مول نہیں لگتا، لاکھ والی شاید کوئی 50 دسائیں کوئی 80 دسائیں کوئی 60 دسائیں۔ دوسری طرف خریداروں کو بھی شکوہ ہے کہ منڈی کی صورتحال ابھی بھی ان کی جیبوں پر بھاری پڑ رہی ہے۔ جی لینے آئے ہوئے ہیں لیکن ریٹ بہت انہوں نے ہائی رکھا ہوا ہے، جس جانور پر بھی ہم ہاتھ رکھتے ہیں وہ اتنا زیادہ ریٹ ہے اور اس کے بعد ٹیکس کی وجہ سے ہم خرید بھی نہیں سکتے۔ اس سب کے باوجود ہر مسلم اپنے من پسند جانور کے حصول میں سرگرداں ہیں تاکہ قربانی کے مذہبی فریضے کی انجام دہی پوری ہو سکے۔ کیمرامین ملک حشمت کے ساتھ ساتھ سہیل، دمان ٹی وی، ڈیرہ اسماعیل خان۔